اصل میں ہم نے اپنے پورے ملک میں سرد خانے اس لیے بند کر دیے، سرد خانے بھی بند کر دیے اور غسل خانے بھی بند کر دیے، کہ جو سسپیکٹڈ پیشنٹس ہیں، ایون جو پازیٹیو پیشنٹس ہیں، گھر والے اصرار کرتے ہیں ہم سے زبردستی کہ آپ ان کا غسل کریں، آپ ان کو جو ہے وہ ساری چیزیں کریں جو ہماری رسومات میں ہوتی ہیں، اور ہم ان کو نہیں کر سکتے کیونکہ جو ان کو غسل کرے گا وہ خود بھی جو ہے وہ کنٹامینیٹ ہوگا اور اس کی فیملی کو بھی کرے گا، اور ہمارے ورکرز جو ہے وہ کنٹامینیٹ پھر دوسرے ورکرز کو کریں گے، تو ہم اپنے ورکرز کی حفاظت نہیں کر سکیں گے اور ہمارا پورا سسٹم بیٹھ جائے گا۔ دو دن سے ہم یہ لڑائی کر رہے ہیں، اور یہ ہم سے غلط بیانی کر کے اپنی میتیں یہاں پہ رکھوا کے جا رہے ہیں، یہاں پہ غسل بھی کروا کے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہم نے خوف کی پیش نظر سارے سرد خانے بند کر دیے ہیں، اور لوگوں سے اپیل ہے کہ وہ اپنے گھروں میں ہی جو ہے وہ غسل کروائیں، اور جو سسپیکٹڈ ہے اس کا اللہ کے واسطے غسل نہ کروائیں، کیونکہ جو غسل دینے والا ہے وہ بھی کنٹامینیٹ ہو جائے گا، وہ خود بھی جو ہے وہ اس وائرس کی زد میں آنے کے اس کے بہت زیادہ چانسز ہوں گے، تو بہتر ہے کہ اس کا غسل نہ ہو اور اس کو فوری طور پہ جو ہے وہ تدفین کی جائے، جہاں پہ بھی اس کا انتقال ہو وہاں سے اس کو کفن پہنا کے اس کی فوری طور پہ تدفین کی جائے۔ نہیں، اصل میں اب ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کون نگیٹو کون پازیٹیو ہے، اور جو سسپیکٹڈ ہے ان کو ہم تصور کرتے ہیں کہ وہ پازیٹیو ہے، کیونکہ سسپیکٹڈ کا مرنا جو ہے وہ سب سے بڑی علامت ہے کہ وہ پازیٹیو تھا، تو اس لیے لوگ جو ہیں وہ زبردستی کہتے تھے کہ غسل کریں، اور ہمارے لیے جو ہے وہ مناسب نہیں ہے، کیونکہ ہمارے سرد خانے، ہمارے غسل خانے سب جو ہے وہ پھیلاؤ کا ذریعہ بن جائیں گے، اور یہاں سے پھر بہت ساری جگہوں پہ جو ہے یہ وائرس پھیلے گا۔ یہ پورے ملک کے لیے، کیونکہ پنجاب میں بھی بہت سارے کیسز آ رہے ہیں، کراچی میں بھی، اور پنجاب میں تو اب ڈیتھس بھی بہت زیادہ ہونے لگی ہیں، جو سسپیکٹڈ کیسز ہیں ان کی بھی ڈیتھس بہت زیادہ ہونے لگی ہیں، اور وہاں پہ ڈیلی 6-7 میتیں ہم تدفین کر رہے ہیں۔